اگر انڈیا نے پاکستان پہ حملہ کیا تو ایٹمی جنگ ہوگی. ہمارا ہتھیار بہت کیلکولیٹڈ، چھوٹا، پرفیکٹ اور نشانے پہ اور مسلمانوں کی جانیں بچاتے ہوئے ان علاقوں کو ٹارگٹ کرنے والا ہے. اسام تک پاکستان ٹارگٹ کر سکتا ہے. تو سر پھر اسلام آباد کے معاملات پنڈی سے چلائے جا رہے ہیں، یہ آپ کو ماننا پڑے گا. کب اسلام آباد کے معاملات میں پنڈی کا دخل نہیں رہا؟ ہمیشہ ہوتا ہے. नमस्कार, जय श्री राम. मेरी मातृभूमि चैनल में आप सबका स्वागत है. शेख चिल्ली के बारे में तो हम सब जानते हैं. शेख चिल्ली उसे कहते हैं जिसकी अकल कम हो और जो कुछ भी काम करता नहीं है, या अगर कोई भी काम करता है तो वो काम वो ढंग से बिल्कुल करता नहीं है, काम को वो खराब कर देता है. तो सोचिए, ऐसे बंदे को अगर कोई जिम्मेदारी वाला ओहदा दिया जाए, जैसे कि किसी मिनिस्ट्री का मिनिस्टर अगर उसे बनाया जाए, तो उस देश का क्या हाल होगा. पाकिस्तान में भी एक ऐसा शेख चिल्ली है जिसका नाम है शेख रशीद. वो पाकिस्तान का रेलवे मिनिस्टर बना है. वो अपनी मिनिस्ट्री का तो कुछ काम करता है कि नहीं मालूम नहीं, मगर बेवकूफ़ी एक वो हमेशा करता रहता है, भारत को धमकाने का वो काम करता रहता है. पिछले साल इसी शेख रशीद ने भारत को धमकाया था कि पाकिस्तान के पास पाव किले के एटॉमिक बॉम्ब्स है. तो इस शेख चिल्ली की नादानी पे हंसकर हमने उसे छोड़ दिया था. मगर चंद दिनों पहले इसी शेख चिल्ली ने एक इंटरव्यू में कहा कि पाकिस्तान के पास ऐसे टैक्टिकल एटम बॉम्ब्स है जो गिराने जाने के बाद आबादी में से मुस्लिम जनता को छोड़ के गैर मुसलमानों को मारता है. यानी वो एटम बॉम्ब हिंदुओं को, क्रिश्चियंस को, बुद्धिस्ट को मारेगा मगर मुसलमानों को छोड़ देगा. तो क्या कहना है इस शेख चिल्ली के बुद्धि के बारे में. और शायद ये शेख रशीद और पाकिस्तान ये भूल गया है कि भारत खुद एक मजबूत एटॉमिक पावर है. उनको क्या लगता है कि पाकिस्तान ऐसे हिमाकत करेगा तो भारत उन्हें छोड़ेगा? नहीं, भारत तो पाकिस्तान का इस धरती पर से नामो निशानी मिटा देगा. तो आइए दोस्तों, हम ये वीडियो देखते हैं जिसमें पाकिस्तान के इस शेख चिल्ली ने ये बेवकूफ़ाना बात की है. शेख साहब, बहुत से लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि इंडिया में जो कुछ हो रही है डेवलपमेंट, ये हमारा ईस्टर्न बॉर्डर कश्मीर वाली साइड पे हालात किसी वक्त मज़ीद बिगड़ सकते हैं. आपको भी कुछ ऐसा अंदेशा है? देखिए, मैं पहली दफ़ा हिंदुस्तान के मुसलमान को जामे मिलिया ने जितना ज़बरदस्त रिज़ल्ट दिया है और उसके मुकाबले में शाहीन बाग को और बेंगलोर में आप उनकी माँ को गाली दें, उनकी बहन को गाली दें, उसकी बेटी को गाली दें, वो बोला नहीं मुसलमान जी. लेकिन जिस वक्त वो आशिक़ रसूल है, जिस वक्त आपने नबी की शान में गुस्ताखी की, उन्होंने कहा कि हम ख़त्म नबूवत के सिपाही हैं, हम आशिक़ रसूल हैं. वो बाहर निकले, 3 नौजवान बेंगलोर थाने के बाहर शहीद हो गए. 3 थानों को उन्होंने आग लगा दी और निहत्ते लोग हज़ारों की तादाद में निकले. और जो कुछ जामिया मिलिया में हुआ और जो कुछ दिल्ली में हुआ, जो कुछ लखनऊ में हुआ, जो कुछ यूपी में हुआ, सीपी में हुआ, इस वक्त हिंदुस्तान के लिए मुसलमान जो है वो एक काबिल कबूल कुव्वत नहीं है. और वो मुसलमान सुबह शाम झोली उठा के जो आशिक़ रसूल है पाकिस्तान के लिए दुआ कर रहे हैं. क्या होगा हमारे बॉर्डर की सूरत हाल इंडिया के लिए? तो हमारे पास करने के लिए और कोई हल नहीं होगा. देखें, अभी ये हालात जो हैं कि देखें, चीन जो है अमेरिका के साथ लगा हुआ है, ऑस्ट्रेलिया के साथ लगे हैं, कनाडा के साथ, लंदन के साथ. और चीन ने अपने नए दोस्तों के रास्ते भी नेपाल के साथ और श्रीलंका के साथ और ईरान के साथ और रशिया के साथ. सो ये जो एक ब्लॉक बनने जा रहा है और इसमें हमें चीन के साथ खड़ा होना है. मेरा नहीं ख्याल कि 4 नवंबर के बाद हालात पता लगेंगे कि ट्रंप जो है वो भी उसी तरह नेतन्याहू हो. ज़रा ट्रंप के इलेक्शन पे भी एक पेशगोई कर ही दें आज. ये बड़ी पेशन गोई जो है, क्योंकि ट्रंप जो है वो गोरों का लेना चाहता है और जो नस्ल परस्त हैं उसको देने के लिए तैयार नहीं है. असल में 2 इलेक्शन इसराइल के और अमेरिका के मैटर करते हैं जो कि अभी होने जा रहे हैं.
اور جس سے عرب دنیا اور مسلم دنیا کا بھی بہت بڑا فرق نظر آئے گا. پاکستان کے پاس اگر پاکستان پر انڈیا نے حملہ کیا تو کنونشن وار کی کوئی گنجائش نہیں ہے, اور یہ خونی اور آخری جنگ ہوگی اور ایٹمی جنگ ہوگی. اگر انڈیا نے پاکستان پہ حملہ کیا تو ایٹمی جنگ ہوگی. ہمارا ہتھیار بہت کیلکولیٹڈ, چھوٹا, پرفیکٹ اور نشانے پہ, اور مسلمانوں کی جانیں بچاتے ہوئے ان علاقوں کو ٹارگٹ کرنے والا ہے. اسام تک پاکستان ٹارگٹ کر سکتا ہے. وہ پاکستان کا سائنسدان بہت زبردست ہے. پاکستان کے پاس کنونشن وار کی گنجائش کم ہے, اس لیے ہندوستان کو پتہ ہے کہ ہمارے ساتھ پھر جو ہوگا وہ ہوگا. تو اس خطے کی صورتحال جو ہے بڑی ہی خوفناک ہے آئندہ 4-6 مہینوں میں. یہ جو اگلے 6 مہینے جب تک نیا صدارتی امریکی الیکشن نہیں ہو جاتا, میں 6 مہینے کہہ رہا ہوں, اس کے بعد دیکھیں نا امریکن الیکشن کے بعد بھی تھوڑا ٹائم لگتا ہے. پوسٹیں آپ تو پتہ ہے کہ پینٹاگن علیحدہ ہے, CIA علیحدہ ہے, امریکہ علیحدہ ہے, کانگریس علیحدہ ہے, پریزیڈنٹ علیحدہ ہے, تھنک ٹینک علیحدہ. سو وہ سارے اپنی جگہ لیتے ایک ٹائم. سو اٹ ول ٹیک 6 months, اور یہ خطہ دنیا کی کسی تیسری عالمی جنگ کے قریب پہنچ سکتا ہے. جو بائیڈن ہے اس نے اپنے ساتھ جو وائس پریزیڈنٹ لی ہے اس کی اوریجن آپ کا ہمسایہ ملک, کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ اوریجن میں تو بہت سارے لوگ جائیں تو وہ بھی اوریجن میں جو پچھلا امریکن صدر تھا وہ پاکستان رہا ہوا تھا, اوباما رہا ہوا تھا, تو اس کا مطلب یہ تو نہیں وہ پاکستان کا حامی ہو گیا. اسی لیے تو نواز شریف صاحب اسے دال چاول آفر کر رہے تھے, وہ آپ اس کا مذاق اڑاتے رہے. نہیں, میں مذاق نہیں اڑاتا رہا. مذاق تو دیکھیں نا, نواز شریف نے کئی کام ایسے مذاق اڑانے والے کہے کہ تاج محل آگرہ ہوٹل کے جو حملے کے وقت جو لوگوں کے ایڈریس دینے سے شروع ہوئے اور پھر وہ مودی کی پگڑیاں اور ساڑیاں بدلنے پہ ختم ہوئے, ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہاں قومی سوچ کتنی بدلی ہوئی. اسرائیل کے اوپر ہمارے کچھ ہمسایہ, دوست اور دل کے قریب ممالک اب ایک نئے سفر پہ چل پڑے. UAE سے آغاز ہوا, ان کا کوئی سفر ہی نہیں ہے. یہ پٹرول پمپ ہیں, ان کا کوئی سفر نہیں ہے, ان کی کوئی آبادی. یہ وہ کالونیاں جو کہ زیر اثر رہنے کے لیے پیدا ہوئی ہیں. پاکستان کا بچہ کوئی اسلامی اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, چاہے ہمارے مفاد پرست جو طاقتیں ہیں وہ کتنی بڑی کیوں نہ ہوں اور پاکستان پر کتنا دباؤ کیوں نہ ہو. پاکستان کی حکومت ایک دن بھی نہیں رہ سکتی اسرائیل کو تسلیم کرنے کے بعد. میں تو نہیں رہوں گا. سعودی عرب تسلیم کرے گا؟ مجھے اس کا نہیں پتا. یہ بہت بڑا بیان آپ مجھ سے لینے لگے ہیں. UAE نے یہ مشورہ کسی سے کر کے کیا یا نہیں کیا مجھے نہیں پتا, کیونکہ عرب کو اگر پڑھنا ہونا تو آپ کیمل کی طرف آپ کی بڑی اسٹڈی ہونی چاہیے, کیونکہ وہ پہلے 2 قدم رکھتا ہے, پھر گردن گھسیڑتا ہے, پھر آخری 2 قدم رکھتا ہے. سو فلاسفی اگر عرب کی سیاست کو دیکھنا ہو تو آپ کو کیمل کی سوچ پہ بھی نظر رکھنی ہوگی. لیکن عام خبریں یہ چل رہی ہیں کہ 1-2 اور عرب ملک ہو سکتا ہے یہ اسٹیپ لے سکتے ہیں. ٹرمپ نے یہ کہا کہ راستہ کھل گیا. ٹرمپ تو یہ دیکھیں نا, الیکشن جیتنے کے لیے ٹرمپ اور اسرائیلی نتنیاہو یہ دونوں الیکشن کے پارٹ پہ ہیں اور ایسے کام کرنا چاہتے ہیں جس میں ووٹ بینک کا اضافہ ہو. شاید نہ ہو سکے. افغانستان میں کوئی بڑی تبدیلی دیکھتے ہیں الیکشن سے پہلے؟ افغانستان میں پاکستان کے لیے مسائل پیدا ہونے جا رہے ہیں. جہاں پاکستان نے مسائل حل کرنے کی کوشش کی ہے, پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات ہو سکتے ہیں. آپ دیکھیں نا, اگر فوج اس ملک میں ٹڈی دل وہ ختم کرے, سیلاب کو وہ روکے, کرونا کو وہ روکے, اللہ آپ کا بھلا کرے, اور میں اگر 101 نالوں کو وہ دیکھے, کالجوں کو وہ دیکھے, دہشت گردوں کو وہ دیکھے, بارڈر پہ وہ جان, فارن پالیسی کو بھی یہ تو آپ کہہ سکتے ہیں نا. میں تو یہ کہوں گا کہ خارجہ امور پہ ان کی نظر ہوتی ہے ہر ادارے کی. سر سعودی عرب اور قطر اور UAE سے پیسے لیتے وقت بھی جنرل باجوہ کو جانا پڑا تھا. ظاہر ہے, اس لیے کہ اس ادارے کی رسپیکٹ ہے. سی پیک کا ایشو ہوا تھا تو اس وقت بھی جنرل باجوہ کو جانا پڑا. سی پیک کا بھی ایشو, وہ تو فوج ہے, اس لیے کہ ان کو ایک رسپیکٹ حاصل ہے ساری دنیا میں, اور اس رسپیکٹ کو آپ اس سے دیکھیں کہ سعودی عرب میں بھی جو معاملات تھے اس رسپیکٹ نہیں ٹھیک کیے. تو سر پھر اسلام آباد کے معاملات پنڈی سے چلائے جا رہے ہیں, یہ آپ کو ماننا پڑے گا. کب اسلام آباد کے معاملات میں پنڈی کا دخل نہیں رہا؟ ہمیشہ ہوتا ہے, لیکن ایک خاص حد تک ہوتا ہے. لیکن ابھی تو آپ انحصار ہے آپ کا. آپ یہ کہیں پہلی دفعہ فوج اور سولین گورنمنٹ یک جان 2 قالب ہیں. ہاں.